السلام علیکم. آج ہفتہ 20 جولائی کے روز ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ پیش خدمت ہے. آج کے اس رپورٹ میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آج ملک کے کن کن علاقوں میں بارشوں کے امکانات ہیں اور کن کن علاقوں میں موسم مطلع جزو یا بہرحال ادھرنے کا امکان ہے. تمام تفصیلات موجود ہیں, علاقوں کے نام بھی موجود ہیں, تو ویڈیو کو پورا دیکھ لیجیے. محترم ممبرز, تازہ ترین سیٹلائٹ تصویر پر نظر ڈالی جائے تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف ملک کے مختلف علاقوں میں مطلع جزو یا بہرحال ادھر, جس میں ہمارے کشمیر, گلگت بلتستان, صوبہ خیبر پختونخوا, مغربی پنجاب کے زیادہ تر علاقوں, جنوبی پنجاب کے بھی مختلف علاقوں, اس کے ساتھ ساتھ کوئٹہ سمیت صوبہ بلوچستان اور کراچی سمیت صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں زبردست جو ہے وہ مطلع جزو یا بہرحال ادھر, اور کہیں کہیں پر موسم صاف اور خشک ہے. تو آئندہ آنے والے 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران, یعنی آئندہ آنے والے چند گھنٹوں کے دوران, یعنی آج کے موسم کی صورتحال کو اگر دیکھا جائے تو محترم ممبرز, آج ملک کے تقریباً بہت سارے علاقوں میں بارشوں کے زبردست امکانات ہیں, جس میں ہمارے کراچی سمیت صوبہ سندھ کے زیادہ تر علاقے ہیں, کوئٹہ سمیت صوبہ بلوچستان کے چاندے کے علاقوں, اس کے ساتھ ساتھ صوبہ خیبر پختونخوا کے زیادہ تر علاقوں, کشمیر, گلگت بلتستان کے بھی بہت سارے علاقوں, اس کے ساتھ محترم ممبرز, آج جنوبی پنجاب کے بھی مختلف علاقوں میں اچھی بارش کے امکانات موجود ہیں. شمالی پنجاب کے مختلف علاقوں میں چاندے کے مقامات پر بارش ممکن ہے, لیکن زیادہ تر مقامات پر شمالی پنجاب کے علاقوں میں ابھی فی الحال آج کا دن موسم جزوی ابرالود رہنے کے علاوہ اکا دکا مقامات پر بارش ہو جائے گی تو سرپرائز نہیں ہوگا, لیکن بارشوں کا اصل زور اور فوکس جنوبی پنجاب, وسطی پنجاب رہیں گے. محترم ممبرز, تفصیلات کے ساتھ اگر شہروں کے نام اور سے بات کی جائے تو محترم ممبرز, کراچی, حیدرآباد, ٹھٹا, بدین, کیٹی, بندر, سجاول, مکلی, عمر کوٹ, اسلام کوٹ, نگر پرکر, تھر پرکر, سکھر, لاڑکانہ کے چاندے کے علاقوں, اس کے ساتھ ساتھ ٹنڈو محمد خان, ٹنڈو اللہ یار, سانگھڑ, اس کے ساتھ کشمور گھوٹکی کے علاقے شامل ہیں, تو ان کے زیادہ تر مقامات پر مطلع جزو یا بہرحال ادھر رہنے کے ساتھ ساتھ کہیں پر ہلکے سے معتدل اور بعض مقامات پر درمیانی بارش کا امکان موجود رہے گا. جہاں پر طاقتور بادل بن جائیں گے وہاں پر بارش دے جائیں گے, لیکن کراچی میں صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں آج بارش کے امکانات موجود رہیں گے. تربت, گوادر, اڑماڑہ, جیوانی, پسنی, پنجگور, لسبیلا, خوزدار, مکران کے علاقوں میں بھی زیادہ تر مقامات پر مطلع جزو یا بہرحال ادھر رہنے کا امکان موجود ہے. جہاں پر طاقتور بادل بن جائیں گے وہاں پر بارش دے جائیں گے, باقی علاقوں میں موسم صاف اور خشک رہنے کی توقع ہے. جبکہ محترم ممبرز, ہمارے پشاور, چترال, دیر, سوات, ایبٹ آباد, بٹا گرام, کوہستان, ہری پور, شانگلہ, ٹانگ, بنیر, کرک, کلام, ڈیرہ اسماعیل خان, خیبر, چارسدہ, نوشہرہ, سوابی, بنیر, کرم, بجوڑ, وزیرستان سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں مطلع جزو یا بہرحال ادھر رہنے کے ساتھ ساتھ کہیں پر معتدل سے تیز اور بعض مقامات پر اچھی بارش کا امکان رہے گا. آج بروز ہفتہ 20 جولائی کے روز ملک کے بقیہ علاقوں, جس میں ہمارے کشمیر, گلگت بلتستان کے مختلف علاقے ہیں, تو کشمیر اور گلگت بلتستان کے بھی مختلف علاقوں میں زیادہ تر مقامات پر مطلع جزوی بہرحال ادھر رہنے کے ساتھ ساتھ مختلف مقامات پر بارش کا امکان موجود رہے گا, جس میں کشمیر, گلگت بلتستان کے تقریباً کافی سارے علاقے قابل ذکر رہیں گے. محترم ممبرز, بات کر لیتے ہیں پنجاب کے حوالے سے. اسلام آباد, راولپنڈی, مری, اٹک, چکوال, جہلم, ناروال, سیالکوٹ, ڈسکا, جھنگ, قصور, مرید کے, رینا, لاخرد, منڈی, بہاؤدین, کھاریاں, ٹوبا, ٹیکسنگ کے علاقے شامل ہیں. زیادہ تر مقامات پر مطلع جزوی بہرحال ادھر رہنے کے ساتھ چاندے کے مقامات پر بارش کا امکان رہے گا, لیکن زیادہ تر مقامات پر مطلع جزوی بہرحال ادھر رہنے کے ساتھ ساتھ موسم صاف اور خشک رہنے کی توقع ہے. شمالی پنجاب کے مختلف علاقوں میں, جبکہ وسطی پنجاب اور جنوبی پنجاب, جس میں خانی وال, بہاڑی, پاکپتن, لیا, بکر, ڈیرہ غازی خان, جو کہ کوہ سلمان سے ملک علاقے ہیں, جس میں اس کے ساتھ ساتھ ڈیرہ غازی خان, ملتان, بکر کوٹ, ادو, لودھرا, ظاہر پیر, بہاول نگر, بہاول پور, احمد پشرکیا, میلسی, رحیمیر خان, وہاڑی, بورے والا, عارف والا, علی پور, لیاقت پور, ہیڈ پنجن, صادق آباد اور اس ملک علاقے شامل ہیں. تو ان کے جنوبی پنجاب کے زیادہ تر مقامات اور وسطی پنجاب کے زیادہ تر مقامات پر مطلع جزو یا بہرحال ادھر رہنے کے ساتھ ساتھ آج 20 جولائی بروز ہفتہ کے روز معتدل سے تیز بارش کا امکان موجود رہے گا جنوبی پنجاب اور وسطی پنجاب کے ان علاقوں میں. تو اگر جیسے ہی کوئی تبدیلی محترم ممبرز واقع ہوتی ہے تو ہم آپ کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہیں گے. محترم ممبرز, ہم یہ رپورٹ محض انسانی محدود علم کے مطابق تیار کرتے ہیں, اس میں تبدیلی ممکن ہے, ہوگا وہی جو پروردگار عالم چاہے گا. تو محترم ممبرز, جیسے کہ ہم آپ کو ہر اپڈیٹ میں بیان کرتے ہیں کہ جو یہ بارش کے تھنڈر سیل ہوتے ہیں مونسون کے دوران, ہم یہ آپ کو کنفرم نہیں بتا سکتے کہ بارش کہاں پہ ہوگی کہاں پہ نہیں ہوگی, کیونکہ مونسون کے دوران ہر آنے والا نیا گھنٹہ موسم میں تبدیلی لاتا ہے, جس بارے میں ہم آپ کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہیں گے. جیسا کہ کل بارش کے امکانات موجود تھے, لیکن جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارشیں دیکھنے کو نہیں ملیں, صرف چاندے کے مقامات پر ہی بارش دیکھنے کو ملی. اسی طرح ہی ہر آنے والا نیا گھنٹہ مونسون میں تبدیلی لاتا ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے محترم ممبرز کو موسم کی صحیح سے صحیح اپڈیٹ دیں تاکہ بہتر سے بہتر خبر حاصل معلومات ہم اپنے محترم ناظرین کو دے سکیں. تو امید کرتے ہیں آپ ہماری دی گئی معلومات سے متفق ہوں گے. موسم کے حوالے سے ہر خبر حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کرا دیں, بہت شکریہ. اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے کمنٹ کر دیا کریں. اس کے ساتھ جہاں جہاں آپ کے علاقے میں بارش ہوتی ہے اس بارے میں بھی کمنٹ کر دیا کریں, تاکہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ آپ کے علاقے میں ہاں بھائی کتنی بارش دیکھنے کو. تو ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.